अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। बरमूदा ट्रायंगल बहर ओकेयानूस में वाक़ है और इसके मुतलिक बहुत सी कहानियाँ और किस्से आपने यकीनन सुन रखे होंगे। 1945 में जब फ्लोरिडा से उड़ने वाले 5 जहाज़ कहीं गायब हुए तब ये ट्रायंगल मंजर आम पर लाई गई। इन जहाज़ों को बहुत तलाश किया गया मगर कहीं सुराग ना मिल सका। आखिर जब बहुत वाक़यात रोनुमा होते रहे जिनमें हवाई जहाज़ और कश्तियाँ फ्लोरिडा और मियामी के समंदर से गुजरते हुए कहीं गायब हो जाती, तो इन वाक़यात का रुख बरमूदा ट्रायंगल की तरफ जोड़ा जाने लगा। नतीजा ये निकला कि एक ऐसी मसनूई और ख़ुद साख्ता तिकोन वजूद में लाई गई जो इंसान और इंसानियत के लिए एक राज रह सके, और जब वक्त की ज़रूरत हो तो इस जगह को ज़ाहिर करके लोगों के इज़हान पर काबू पाया जा सके और ये बताया जा सके कि हमारा निजात दहिंदा, दुनिया को बचाने वाला और यहूदी और ईसाइयों का मालिक यानी दज्जाल आ चुका है। नाजरीन, आपको ये सुनकर हैरानगी होगी कि अचानक इस बात का रुख दज्जाल की तरफ क्यों मोड़ा गया, लेकिन इंशाअल्लाह इसके मुतालिक वाज़ेह दलाइल दिए जाएंगे कि इस तिकोन यानी बरमूदा ट्रायंगल में और दज्जाल में क्या मुमासलत पाई जाती है। हिस्टोरिक ह्यूज़ की वीडियोज़ में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, बहरुल काहिर के शैतानी समंदर यानी डेविल सी और बहरुल क़यास के बरमूदा ट्रायंगल में कई खसूसियात के एतबार से मुमासलत पाई जाती है जो ये सोचने पर मजबूर करती है कि इन दोनों में कोई ऐसा ताल्लुक़ ज़रूर है जो इस दुनिया की नज़र से पोशीदा है, और ये ताल्लुक़ लाज़मन शैतानी है, रहमानी या इंसानी नहीं। क्योंकि पहले जैसे अर्ज़ किया जा चुका है कि यहाँ बहुत से हादसात रोनुमा हो चुके हैं। मसलन दुनिया में यही 2 जगह ऐसी हैं जहाँ कंपास काम करना छोड़ देता है। दोनों में मुतअद्दिद हवाई और बहरी जहाज़ गायब हो चुके हैं, और इंतहाई अजीब और ताज्जुब खेज़ बात यह है कि इन दोनों जगहों के दरमियान ऐसे जहाज़ों को सफ़र करते देखा गया है जो सालों पहले गायब हो चुके थे। इसके अलावा दोनों के अंदर ऐसे मकनातीसी कशिश या बरकी लहरें भी मौजूद हैं जो बड़े बड़े जहाज़ों को तरोड़ मरोड़ कर निगल जाती हैं। दोनों जगहों को ख़ासो आम कदीम ज़माने से शैतान से मंसूब करते हैं, और यहाँ ऐसी क़ुव्वतों की कारस्तानियों के कायल हैं जो इंसानियत की खैर ख्वाह नहीं, लेकिन इनके इर्द गिर्द इसरार के पर्दे आवेज़ा कर दिए गए, और मीडिया जो बाल की खाल और खाल की भी खाल उतार देता है वो इस राज को क्यों छुपा रहा है। इन बातों की हकीकत सिवाय नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा किससे पूछी जाए। तो आइए अब इन्हीं की अहादीस की रोशनी में इन बातों की हकीकत जानने की कोशिश करते हैं। नाजरीन, एक दिन हजूर कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरात सहाबा को जमा किया और इरशाद फरमाया कि तमीमदारी पहले ईसाई था, वो आया, इसने बैत की और इस्लाम में दाखिल हो गया। इसने मुझे ऐसा वाक़या सुनाया जो इन बातों से ताल्लुक़ रखता है जो मैं तुम्हें दज्जाल के बारे में बताया करता था। इसने मुझे बताया कि वो लखम और जज़ाम कबीला के 30 आदमियों के हमरा समंदर के सफ़र पर बहरी जहाज़ में रवाना हुआ। समंदर की लहरें तूफ़ान के सबब इन्हें महीना भर तक इधर उधर धकेलती रहीं, यहाँ तक कि वो एक जजीरे में पहुँच गए। इस वक्त सूरज गरूब हो रहा था। वो एक छोटी कश्ती में बैठकर जजीरे में दाखिल हुए। जब वो जजीरे में दाखिल हुए तो इनको एक जानवर मिला जिसके जिस्म पर बहुत से बाल थे। बालों की कसरत की वजह से इन्हें इसके आगे पीछे का पता नहीं चल रहा था। इन्होंने कहा, तेरा नास हो, तू क्या चीज़ है? उस बालों वाले जानवर ने कहा, मैं जसासा हूँ। इन्होंने पूछा, ये जसासा क्या चीज़ है? जवाब मिला, ए लोगो, खानगाह में मौजूद इस आदमी की तरफ जाओ, वो तुम्हारी खबरें सुनने का बड़े तजस्सुस से इंतज़ार कर रहा है। और इन्हें खौफ हुआ कि कहीं ये जानवर शैतान ना हो और कहीं कोई नुकसान ना पहुँचाए। फिर हम तेज़ी से चले और खानकाह में दाखिल हो गए। वहाँ हमने भारी भरकम कद काट का एक आदमी देखा जिसके घुटनों से टखनों तक बंधी एक लोहे की जंजीर थी और इसके हाथ गर्दन के साथ बंधे हुए थे। हमने पूछा, तेरा नास हो, तू क्या चीज़ है? इसने कहा, मेरा पता जल्द चल जाएगा, ये बताओ कि तुम कौन हो? हमने कहा, हम अरब से हैं। फिर हमने सारे सफ़र और तूफ़ान और जसासा के बारे में बताया कि इसने हमें तेरी तरफ आने का कहा। उसने कहा, मुझे बेसान के नखलिस्तान के बारे में बताओ। हमने कहा, इस बारे में कौन सी बात पूछना चाहता है? उसने कहा, मैं जानना चाहता हूँ इस बाग में दरख्तों पर फल आते हैं या नहीं। हमने कहा, हाँ, फल आते हैं। इसने कहा, मुझे तिब्रिया की झील के बारे में बताओ। हमने कहा, इस बारे में कौन सी बात पूछना चाहता है? उसने कहा, इसमें पानी मौजूद है। हमने कहा, इसमें बहुत पानी है। वो बोला, इसका पानी बहुत जल्द ख़त्म हो जाएगा। फिर इसने कहा, मुझे ज़ग़र के चश्मे के बारे में बताओ।
ہم نے کہا کہ اس بارے میں کون سی بات پوچھنا چاہتا ہے؟ اس نے کہا کیا اس میں پانی ہے اور کیا لوگ اس کو استعمال کر رہے ہیں؟ ہم نے کہا ہاں اس میں بہت پانی ہے اور لوگ اس سے اپنے کھیتوں کو سیراب کرتے ہیں۔ اس نے پوچھا مجھے محمد کے بارے میں بتاؤ۔ ہم نے کہا وہ مکہ سے نکل کر یثرب یعنی مدینہ آ گئے ہیں۔ اس نے پوچھا کہ کیا عربوں نے اس کے ساتھ جنگ کی؟ ہم نے کہا ہاں کی۔ اس نے پوچھا کہ اس نے ان کے ساتھ کیا کیا؟ ہم نے کہا کہ وہ ارد گرد کے عربوں پر غالب آ چکے ہیں اور انہوں نے ان کی اطاعت قبول کر لی ہے۔ اس پر اس نے کہا کیا واقعی ایسا ہو چکا ہے؟ ہم نے کہا ہاں۔ پھر اس نے کہا ان کے لیے یہی بہتر ہے کہ وہ اس کی اطاعت قبول کر لیں۔ اب میں تمہیں اپنے بارے میں بتاتا ہوں۔ میں دجال ہوں، مجھے عنقریب خروج کی اجازت مل جائے گی۔ ناظرین، اس حدیث سے یہ پتہ چلا کہ دجال پیدا ہو گیا تھا، اب وہ اپنی رہائی کا منتظر ہے۔ اس کے رہنے کی جگہ ایک بے آباد جزیرہ ہے۔ اس کے کارندے اسے لمحہ با لمحہ دنیا اور انسانوں سے آگاہ کرتے رہتے ہیں، اور اس کو غیر معمولی طاقتیں دی جائیں گی جن کا ذکر ہم نے اپنی پچھلے ویڈیو میں کیا تھا۔ مکمل ویڈیو دیکھنے کے لیے اوپر لنک پر کلک کریں۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا برمودا ٹرائی اینگل کو ہی اس کا اصل مقام کہا جائے؟ جہاں پر کوئی جانے کی کوشش کرے تو اس کا نام و نشان شفا ہستی سے مٹا دیا جاتا ہے۔ تو ناظرین، یہ واقعہ سنانے کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا عصا مبارک منبر پر مار کر فرمایا کہ یہ ہے طیبہ یعنی مدینہ منورہ۔ میں تم کو یہی بتایا کرتا تھا، جان لو دجال نہ ہی شام کے سمندر میں ہے نہ ہی یمن کے سمندر میں، بلکہ وہ مشرق میں ہے۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مشرق کی طرف ہاتھ سے اشارہ فرمایا۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 7208۔ اب جزیرۃ العرب کے مشرق کی جانب دیکھا جائے تو دو جگہیں ہی ایسی ہیں جنہیں عیسائی بھی شیطانی سمندر، شیطانی جزیرے اور جہنم کا دروازہ مانتے ہیں، اور مزے کی بات یہ ہے کہ دونوں کا آخری سرا امریکہ سے جا ملتا ہے۔ مشرق بعید میں بحر الکاہل کے غیر آباد اور ویران جزائر آتے ہیں۔ ان کے ارد گرد خوفناک پانیوں کا نام ہی شیطانی سمندر یعنی ڈیول سی رکھ دیا گیا ہے۔ مگر سوچنے کی بات یہ ہے کہ آخر اس شیطانی سمندر کو نام مغرب یعنی عیسائیوں نے کیوں دیا؟ اگر مسلمان یہ نام رکھتے تو بات سمجھ میں آنا آسان تھی۔ خیر، یہ ابھی ہمارا موضوع نہیں۔ فی الحال ہم یہ دیکھتے ہیں کہ واقعی برمودا ٹرائی اینگل کا تعلق دجال سے ہے۔ تو خواتین و حضرات، حدیث کے الفاظ دوبارہ پڑھیے۔ دجال مشرق میں ہے۔ زمین چونکہ گول ہے تو اگر ہم مبہم طور پر مشرق کی طرف اشارہ کریں تو وہ اس کی گولائی کی وجہ سے مغرب یعنی بحر الکاہل تک پہنچے گا، مگر یہ ایک مبہم تحویل ہے۔ اس کے آگے مضبوط تعویل مصری محقق عیسیٰ داؤد نے اپنی کتاب مثلث برمودا میں کی ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ پہلے دجال بحر الکاہل کے ان بے آباد اور ویران جزائر میں تھا، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال تک وہ بیڑیوں میں جکڑا ہوا تھا، مگر ختم المرسلین کے وصال کے بعد اس کی بیڑیاں ٹوٹ گئیں اور وہ آزاد ہو گیا، مگر اسے خروج کی اجازت نہیں تھی، لہٰذا وہ اس شیطانی سمندر سے شیطانی تکون برمودا ٹرائی اینگل تک رابطے میں ہے، جس کے قریب شیطانی تہذیب پروان چڑھ کر نقطہ عروج تک پہنچنے والی ہے۔ ناظرین، ویسے تو قرب قیامت کے دجال کے منظر عام پر آ جانے کی کافی نشانیاں ہیں، لیکن جہاں تک صحیح مسلم کی اس حدیث دجال کے حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کیے جانے والے یہ اہم اور بنیادی سوالات کا تعلق ہے، تو وہ سوالات دجال نے اس لیے کیے تھے کیونکہ اسے پتہ تھا کہ جب یہ 3 نشانیاں پوری ہو جائیں گی تو اسے دنیا کے سامنے آنے کی بھی یعنی خروج کی اجازت مل جائے گی۔ سوال نمبر 1 میں بھیسان کے نخلستان کا پوچھا گیا تھا، اور نخلستان پر موجود درختوں کے پھلوں یعنی کھجوروں کا ذکر کیا گیا تھا۔ بھیسان دراصل فلسطین کا علاقہ ہے جہاں دجالی ریاست اسرائیل کا قبضہ ہے، اور اب وہاں کوئی پھل پیدا نہیں ہوتا، اور یوں دجال کے ظہور کی بہت اہم نشانی پوری ہو چکی ہے۔ سوال نمبر 2 میں تبریہ کے جھیل کا پوچھا گیا تھا۔ جہاں تک بات ہے بحیرہ تبریہ کی تو اس پر بھی اسرائیل کا ہی قبضہ ہے، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ اس کا پانی بہت تیزی سے خشک ہوتا جا رہا ہے۔ جس طرح پاکستان میں مشہور ترین دریاؤں کا پانی انڈیا کی چالاکی اور دشمنی سے سوکھ رہا ہے اور کم ہو رہا ہے، اس طرح تبریہ کا پانی بھی کم ہوتا جا رہا ہے۔ سوال نمبر 3 میں زغر کے چشمے کا پوچھا گیا۔ زغر حضرت لوط علیہ السلام کی صاحبزادی کا نام ہے۔ حضرت لوط علیہ السلام کی 2 صاحبزادیاں تھیں، ربا اور زغر۔ بڑی صاحبزادی ربا کی وفات کے بعد جہاں دفن کیا گیا تو قریب میں ایک چشمہ تھا جو ان کے نام سے منسوب ہو کر مشہور ہو گیا۔ اسی طرح چھوٹی صاحبزادی زغر کی وفات کے بعد ان کی تدفین ایک چشمے کے قریب ہوئی اور وہ چشمہ زغر کے چشمے کے نام سے مشہور ہو گیا۔ دجال کی تفتیش اور تجسس کے عین مطابق
یہ تیسری جگہ بھی دجالی ریاست اسرائیل میں ہی واقع ہے، اور اس کا پانی پوری طرح خشک ہوتے ہی دجال کو نکلنے کی اجازت مل جائے گی۔ اللہ تعالیٰ اس عظیم فتنے سے ہمیں اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اگر ہوش مندی سے دیکھا جائے تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اب دجال کے خروج کا زمانہ زیادہ دور نہیں، اس لیے اس فتنے سے بچنے کے لیے ہمیں اپنی ایمانی قوت حاصل کرنا ہوگی۔ یہی وہ واحد حل ہے جس کے ذریعے باطل اور اہل باطل کو ہر محاذ پر شکست دی جا سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دجال کے فتنے سے محفوظ رکھے اور ہمیں ہمارے ایمان کو مضبوط کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ امید ہے کہ ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔